جی حضرت بنگلور کے کچھ ذمہ دار موجود ہے آپ کے شیخ رفائی صاحب کا انتقال ہو گیا ان کے بارے میں کچھ ارشاد فرمائیے ہائے ہائے بیٹے کیا سوال کیا اور کس شخصیت کے بارے میں سوال کیا ہے کیا بتاؤں ہائے ہائے لالو گل سے معمور مردم خیزی اور شخصیت آفرینی میں بے مثال شہر بنگلور کے معروف عالم دین علمی تباہر وسط مطالعہ میں بے نظیر تصوف و سلوک کا مضبوط ستون اعتدال فکر کے بالک پاکیز کی مذاق رکھنے والے لوگوں کے قلوب میں قال اللہ اور قال رسول کا جام لڑھانے والے ہائے ہائے حضرت شیخ رفائی ہم سب کو داگ مفارقت دے گئے اور اپنے ساتھ کردار کی پاکیزگی اخلاق کی سہر انگیزی شرافت و مروت اور جرت و بے بہادری کو لے کر لقم اجل ہو گئے بزرگان محترم آج آپ یہ جملے مجھ سے سن رہے ہیں لیکن احالیہ نے بنگلور نے حضرت کی جو قدر کرنی تھی جو ان سے فیض اٹھانا تھا وہ علم روحانیت کے ایک عظیم ستون تھے آپ نے فائدہ نہیں اٹھایا آپ کی آنکھوں میں باطنی کمالات کا نور تھا قلندرانہ اور مجذوبانہ رنگ میں اللہ اکبر آپ رنگے ہوئے تھے درویش شفت اور ملکوتی صفات کے ایک حامل انسان تھے حقائق بیانی فراست ایمانی کی دور رسی اللہ اکبر اور بروقت فیصلہ لینا ملک کی حالات پر انتہائی مدبرانہ سوچ و فکر اور تدبیر کے آپ مالک تھے اتباع سنت اور احیاء سنت و شریعت کے فکر نے آپ کو غمگین اور نڈھال بنا دیا تھا اور کیسا استہزار رہتا تھا آپ کو آپ کے ایک مسترشدین میں سے ہیں انہوں نے روزے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ بھی میں پڑھ رہا تھا تو ملاقات کی مسافر کے بعد پوچھا حضرت آپ کے ساتھ کیا آپ کے فرزند سمیع اللہ صاحب رفائی آئے ہیں یا کوئی اور ہے تو آپ نے پرجستہ جواب دیا یہاں سمی اللہ نہیں یہاں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رہتے ہوئے ہوئے. وہ فرماتے ہیں میرے پیروں تلے زمین نکل گئی کیسی شخصیت تھی ہاں جی کیسی عظیم شخصیت تھی ہاں عاصم صاحب کیا بتاؤں ہائے ہائے سیاہ پوشاک میں کالی پوشاک میں آپ رہتے تھے لیکن اس پوشاک میں کالی پوشاک میں آپ کی باڈی میں اجلا منور تقوی تہارت پاکیز کی سنت و شریعت کے نور سے منور دل رکھتے تھے روشن دماغ رکھتے تھے آپ خادم قوم ملت تھے آج جب رہبر شریعت ہائے ہائے پیر طریقت میرے شیخ و مربی حضرت اقدس حضرت سید مصطفیٰ رفائی چیلانی نور اللہ عمر قدرہ جا کی جب خبر موصول ہوئی تو دل دھک سے بیٹھ گیا آنکھیں بھرائیں آنسو پلکوں پر آ کر ٹھہر گئے مولانا کی پرمزا اور بے تکلفانہ شخصیت آنکھوں کے سامنے پھرنے لگی جس میں دور دور تک تکلف اور تصنع نظر نہیں آتا تھا عز الدین آپ کو کیا بتاؤں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت مولانا کو ایک جامع الکمالات شخصیت بنایا تھا جن لوگوں نے مولانا کو قریب سے دیکھا وہ شہادت دیں گے کہ آپ کی وفات کے ساتھ کرناٹک کی سرزمین سے اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا ولی اس دنیا سے اٹھ گیا جس نے اپنی ذات کو فنا کر دیا تھا اس کی دنیاوی خواہشات ضرورت سے کم تو ہم نے دیکھی کبھی زیادہ نہیں دیکھی وہ ایش تعیش اور پرتکلف زندگی سے بہت بھاگتے تھے ان کی زندگی کا مقصد اولین ولی الہی کا حصول اور دنیا انسانیت کی خدمت تھا جس کے لیے اس کے ان کے دل میں کبھی بھی شہرت و ناموری کی حوث نہیں جائے گی قاری مرشید صاحب ہمیشہ آپ دوسروں کو آگے بڑھانے میں خوشی اور راحت محسوس کرتے تھے انہوں نے کبھی بھی مخاطب کو یہ محسوس نہیں ہونے دیا کہ وہ بھی ایک عظیم شخصیت کے مالک ہیں اور نصف صدی کے دوران دنیا نے انہیں سر سے پیر تک کالی پوشاک میں ایک فقیر کی صورت میں دیکھا جس نے سفر حضر حاکموں وزیروں مالداروں منسٹروں اور اصحاب وجاہت چھوٹوں بڑوں اور دنیا کے کسی بھی دربار میں اپنی اس حیت میں جانے میں آر محسوس نہیں کی اللہ نے حضرت مولانا کو بہت نوازا تھا بہت نوازا تھا ہائے ہائے. تبدیلیاں ہوتی ہیں انسان کے تجربات کو مزید مستحکم کرتی ہیں مختلف تبدیلیوں سے آپ گزرے ہمیشہ اعتبار اختتام کو ہوتا ہے اور اس میں کوئی شک نہیں کہ مولانا کا اختتام باعث رشک تھا اس کے بعد ہائے ہائے اگر آپ کی زندگی پر روشنی ڈالی جائے تو مجھ جیسا طالب علم آپ کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہے آپ بڑے اخلاص و اپنائیت کا اظہار کرتے تھے جب بھی ملاقات ہوتی دار الم شفیہ دیوبند میں بھی حاضری ہوئی میری سسرال بھی حاضری ہوئی گھر پہ بھی حضرت کی حاضری ہوئی اور سرزمین دیوبند پر جاتے تو گاڑی میں نہیں بیٹھتے تھے یہاں سے وہاں وہاں سے یہاں پیدل جاتے تھے میں نے ایک دن کہا حضرت آپ گاڑی میں بیٹھ کے چلے ہمیں دور جانا ہے وہاں آپ کی دعا ہے آپ کا خطاب ہے آپ نے فرمایا خطاب تو مولانا سالم آپ کرنا یہ علم و ولایت کی وہ سرزمین ہے کہ جہاں جو اکڑ کر چلتا ہے جو اپنے آپ کو بنا کے چلتا ہے اس کی ولایت بھی سلب کر لی جاتی یہاں احترام ملحوظ رہنا چاہیے اپنے اکابر شناسی کا ایسا تصور و احساس میں نے پہلی دفعہ دیکھا کہ حضرت سرزمین دیوبند پر میں نے بہت اصرار کیا جس مسجد میں میں خطبہ دیتا ہوں جمعہ کا کہ حضرت وہاں آپ کا خطاب ہو جائے جمعہ کا دن تھا کہا نہیں میں چلوں گا لیکن خطاب آپ کرنا میں سنوں گا اس لیے کہ وہ زمین ہے کہ جہاں علم و ولایت کی روح اور خوبو بو کو سنا جاتا ہے سمجھا جاتا ہے یہاں اپنے آپ کو بڑا چڑھا کر پیش نہیں کیا دل, دل ہل کر رہ گیا ایسی شخصیت تھی ہائے آپ کی شخصیت اور آپ کی محبت روز بروز پیوستہ ہوتی چلی گئی ہائے ہندوستان میں حضرت مولانا تصوف کے سلسلے رفائیہ کی اس کے سجادہ نشین تھے جنہیں فقرا کہا جاتا ہے اس میں تربیت کشی تصوف کے سب سلسلوں سے زیادہ سخت پائی جاتی ہے لہذا اس کے پیروکاروں میں دو انتہائی ملتی ہیں ایک طرف وہ لوگ ہیں جنہوں نے حقیقتا اپنی ذات کو فنا کر دیا اس کے دوسری طرف سلسلے رفاعت سے منسوخ وہ کثیر تعداد افراد پائے جاتے جنہوں نے فنا کا غلط مفہوم اپنایا ان میں مزارات سے وابستہ ان فقیروں کی بڑی تعداد پائی جاتی جنہوں نے خود کو گم کرنے کے لیے بھنگ اور نشاور چیزوں کا سہارا لیا اور دین کی حقیقت جانے بغیر خود کو ضروریات دین سے آزاد سمجھنے لگے لیکن حضرت والا کی شخصیت اللہ اکبر بہت الگ تھی اور آپ جام و شریعت و سنت کے ایک بہترین شاہکار تھے اللہ تبارک و تعالی نے تزکیے نفس اور قبر کو دل سے نکالنے کی مشق کے مرحلے سے وہ گزر گئے تھے حضرت مولانا شیخ رفائی صاحب نے سجادہ نشینی سے متعلق اپنے تمام اختیارات اور مزارات اور معتقدین سے ملنے والی مات دی اور مالی منفات اپنے بھائی کو چھوڑ دی انہوں نے سجادہ نشینی کو صرف اصلاح معاشرہ کے مقصد کے علاوہ کسی اور مفاد کے لیے کبھی استعمال نہیں کیا ہائے ہائے جب آپ ندوت العلماء سے فارغ ہوئے اس وقت ذریعہ معاش کے لیے آپ نے سائیکل پینچر کی دکان بھی کھولی پھر گھروں میں دودھ کی سپلائی بھی شروع کی سپاری پھانکنے کی مشین بھی لگائی لیکن بغیر محنت کی حلال روزی کے علاوہ ایک جھیلا پائی آپ اپنے یا بچوں کے پیٹ میں جانے نہیں یہ شخصیت شخصیتھی صاحب کی مولانا کی غذا صرف سفید ابلا ہوا چاول اور دال تھی انہیں دن میں صرف ایک بار کھانے کی عادت تھی لوگ دعوت دیتے اسے قبول کرتے اسے شرط کے ساتھ کہ چاول دال کا اہتمام رہے گا میزبان کے تیار کردہ انواع اقسام مرغن کھانے مہمان خاص کے بجائے دوسرے شریک دسترخوان افراد کے لیے ہوتے میں نے مولانا کو بہت سفروں میں دیکھا ہائے ہائے سلسلہ کی سجادہ نشینی کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے دور کے عظیم بزرگان دین حضرت شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا صاحب کاندلوی اور حضرت مولانا سید ابو الحسن ندوی سے چاروں رائج الوقت سلسلوں میں اجازت حاصل تھی ہائے, ہائے جب تک آج آپ کے کام کرتے رہے ایسا لگتا تھا کہ پاؤں میں چکر لگے ہوئے ہیں باوجود اس کے آپ کا زاد سفر جس, جس پر ایک کالی خمیز تہبن چادر اور ایک کالے تھیلے میں اس کا ایک جوڑے سے زیادہ نہیں ہوتا تھا اس کے علاوہ کوئی بیگ بریف کیس لے کر کے چلنے کا آپ کا معمول نہیں تھا اور اسی حال میں آپ کوئیت دبائی دنیا بھر کے بڑے بڑے ملکوں میں ہو کر کے آگئے سفر میں صحوبتیں برداشت کرنے کی بھی خوب آتی تھے ہائے ہائے کہاں تک اس بندے خدا کے کمالات کو بیان کیا جائے حضرت مولانا سید مصطفیٰ رفائی کی پیدائش بارہ اگست انیس سو اڑتیس بنگلور کے قریب ڈوڈا بالاپور قصبے میں ہوئی آپ کے والد ماجد سید حوص اللہ رفای مرحوم کا سلسلے نصب شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے جامل ہے تیرھویں پشت پر آپ کے جد اعلیٰ سلسلے رفائیہ میں بیت ہوئے اور بصرہ سے صورت تشریف لائے آپ کے امجد سید ظہور الدین شاہ قادری کا مزار کرناٹک کے قصبے چن پٹن میں واقع ہے جہاں سے سلسلے رفائیہ بڑے پیمانے پر بر صقیر میں پھیلا مولانا کا خیال تھا کہ تصوف کے سلسلوں میں رفائیہ کو ماننے والے بر صغیر میں سب سے زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں آپ کے والد ماجد نے سلسلے رفائیہ کے آداب رسوم و رواج کے مطابق مجاہدات اور تربیت میں کوئی کسر آپ کی نہیں چھوٹی کیا بتاؤں میں آپ حضرات کو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جامع الکمالات شخصیت بنایا تھا ہائے ہائے بس کیا کہا جا سکتا ہے یہ وہ ہستیاں تھی کہ جنہیں ڈھونڈو اب روخ زیبا لے کر اور آپ کی نمایاں خصوصیات علمی تحقیقات نادر تصنیفات آپ کے وقار و تمکنت آپ کی سنجیدہ مزاجی کے ساتھ اخلاق کی شگفتگی وغیرہ سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے یہ نہ ہو کہ ہم آج صرف افسوس کرتے رہے نہیں آپ کے چھوڑے ہوئے علمی تحقیقات سے فائدہ اٹھائیں اور آپ کی فکر کو آگے بڑھائیں میں آپ سے جب جب بھی ملا آپ نے آپ کے محاسن خوبیوں اور کمالات کو روز افزو پایا اور کیسا دیکھا سوچ افلاق صفت چہرہ کتابوں جیسا گفتگو میں روشنی انداز ہے خوابوں جیسا ان سے ملیے کہ یہ لوگ ہیں سرمایہ حیات ان سے ملنا بھی ہے کام ثوابوں جیسا بس اس وقت دل غمگین ہے زبان سے کچھ اظہار نہیں ہو رہا ہے دل سے دعا کرتا ہوں میرے شیخ محترم حضرت سید رفائی نور اللہ مرقد کو اللہ جوار رحمت اور جنان رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور آپ کو بلند درجات پر فائز فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی آپ کی سفارش اور آپ کی شفاعت سے ہم سب کو مالا مال فرمائے